मौत से किसको खास्तगारी है, आज अगर इनकी तो कल हमारी बारी है। हजरात मोहतरम, इंतहाई दुख और कर्ब के साथ मैं फैमिली वालों के साथ इजहार ताज़ियत करते हुए रब की बारगाह में दुआ कर रहा हूँ कि मालिक कायनात मरहूम मोहम्मद राशिद साहब के दराजात में बुलंदी अता फरमा। अहबाब, अफसोस भी हो रहा है, दुख भी है, लेकिन रश्क भी आ रहा है। क्या किसी ने खूब कहा कि बख्शिश का मेरी दोस्तों सामान हो गया। हजरात ज़िवाकार, वो महीना जो सारे महीनों का सरदार है, जिसके रोज़ों के बारे में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, इस एक महीने के रोज़े रखो, जज़ा का ऐलान नहीं किया, सिर्फ फरमाया रोज़ा रखो, इसकी जज़ा मैं हूँ। एक इशारा दे दिया कि तुम रोज़े रखो, जज़ा मेरे ज़िम्मे है, मैं कितनी अता कर रहा। और जज़ा अता करने वाली ज़ात रब की है, तो सोचो तो सही वो जज़ा कितनी बड़ी होगी। और इस महीने का पहला अशरा हजरात ज़िवाकार, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमतें लम्हा ब लम्हा अपने बंदों के ऊपर छमा छम बरस रही होती हैं। कोई लम्हा ऐसा नहीं होता जिस लम्हे में रब की रहमतों का नज़ूल न हो रहा होता हो। अब अशराए मग़फ़िरत शुरू है और मुफस्सिरीन किराम मुफ्ती अहमद यार खान नाइमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, इस आयत की तफसीर में इरशाद फरमाते हैं ये दूसरे अशरे के बारे में कि ये वो अशरा मुबारक है कि जिस अशरे में एक एक लम्हा वो होता है जिसमें कई कई हजार गुनाहगार जिनके ऊपर जहन्नम वाजिब हो चुकी होती है, रब उनको तलाश कर करके जन्नत की बहारें अता कर रहा होता है। वही अशरा मग़फ़िरत की बहारें जारी थीं। मोहम्मद राशिद किसी ज़रूरी काम के लिए किसी के बुलाने पे कल सहसा गए, तो मैं यकीन से कहने जा रहा हूँ कि जब ये सहसा जा रहे थे, जिस बंदे से मुलाकात की, बस वही लम्हा था कि जब रब की बख्शिशें इनका इंतजार कर रही थी। लोगों मैंने पहले कह दिया, वो खुदा तो बख्शिश के बहाने तलाश कर रहा है, बस मोहम्मद राशिद के लिए माह मुकद्दस बख्शिश का समा बनकर आज ये जुमातुल मुबारक की सातों में खुदा की रहमतों के हवाले हो रहे हैं। बस इतना कह रहा हूँ, लोगों, राशिद की जिंदगी के लिए माह मुकद्दस बख्शिश का समा बन गया। और हर आदमी को दुख होता है जिसका वो मरने वाला करीबी होता है, लेकिन कुछ अमवात ऐसी होती हैं, बुजुर्ग इरशाद फरमाते हैं, उन पर रश्क किया जाता है। किसी को अल्लाह मुल्क की सरहदों की हिफाजत करते हुए
اگر شہادت کی موت دے دے تو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا اس موت پہ رشک کیا کرو۔ اور عورت کے لیے ارشاد فرمایا جب وہ بچہ جنم دیتی ہے اسے درد زہ کہتے ہیں، اس حال میں اگر اس عورت کی موت ہو جاتی ہے وہ بھی شہادت کے درجے پہ فائز ہوتی ہے، فرمایا اس عورت کی موت پہ بھی رشک کیا کرو۔ اور پھر جمعرات اور جمعہ کی موت کے لیے بزرگان دین نے ارشاد فرمایا اس موت پہ رشک کیا کرو۔ اور پھر ارشاد فرمایا اس موت پہ رشک کیا کرو کہ رمضان المبارک کا مہینہ ہو، رب تمہیں موت دے دے، اس موت پہ تو رشک کرنا ہی پڑے۔ اللہ رب العالمین نے انہیں یہ مقام عطا فرمایا، انہیں یہ مرتبہ دیا کہ حضرات ذی وقار جس موت پہ مجھے رشک ہے اور آپ کو بھی کرنا چاہیے کہ جمعرات ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا عام دن ہے، رمضان کا مہینہ نہیں ہے، اگر کوئی جمعرات کے دن فوت ہوتا ہے جمعہ کی ساعتوں میں زمین کے حوالے کیا جاتا ہے، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا اس کے لیے قبر کا عذاب اٹھا لیا جاتا ہے۔ تو پھر اگلی بات سنو، ارے یہ ماہ رمضان ہے جس کے شروع ہونے پہ ہی اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ جہنم کے دروازے بند ہیں، جنت کے سارے کھول دیے۔ چونکہ مجبور تھے، معذور تھے، شاید کتنی مجبوریاں تھی احباب ذی وقار، اسی مجبوری میں کل یہ کسی آدمی کے پاس گئے تو دائی اجل کو لبیک کہہ گئے۔ حضرات ذی وقار اس لیے میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ ان کے بچوں کے ساتھ، ان کی فیملی کے ساتھ تعاون کیجئے گا تاکہ عید کی خوشیوں میں شاید یہ اب شامل تو نہیں ہو سکیں گے، ان کا باپ اس دنیا سے بچھڑ گیا، ان کا بھائی اس دنیا سے بچھڑ گیا، لیکن شاید کچھ نہ کچھ تسلی مل جائے کہ ہمارے بھائیوں نے، ہماری برادری نے ہماری سپورٹ کی تھی۔ میں رب کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ مالک کائنات آپ کے دیا ہوا بھی مال اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، محمد راشد کے درجات میں بلندی عطا فرمائے، وما علیہ الا البلاغ۔ کسی کے ساتھ کسی قسم کا کوئی بھی لین دین ہو تو میں تمام احباب سے یہ گزارش کروں گا کہ از راہ خدا ان کو معاف کر دیجئے گا۔ اللہ رب العزت معاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے، اور اگر آپ ان نورانی ساعتوں کے اندر اس بھائی کی مغفرت کی دعا کریں گے، اس کو معاف کریں گے، تو سامعین محترم اللہ رب العزت ہماری بھی مغفرت فرمائے گا، ہماری بھی دعاؤں کو قبول فرمائے گا، ہماری بھی نجات فرمائے گا۔ امین۔ مرحوم کی میت پہ، مرحوم کی قبر میں انوار و تجلیات کا نزول عطا فرما۔ الہ العالمین ماہ مقدس کی عظمتوں، اس کی شانوں کا واسطہ، آج کے دن کی برکتوں کا واسطہ، الہ العالمین تھوڑی ہی دیر بعد یہ قبر میں اترنے والے ہیں۔